बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और उनकी औलाद पर। आवाज़ हक जापान टीवी से मैं हूं राना अबरार हुसैन और ऑन टारगेट में आप हमारे साथ हैं। तो नाजरीन, आज एक ही स्टोरी है और मुख्तसर स्टोरी है और बहुत बड़ी खबर है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ अल्लाह के फजलो करम से, और उनने अपने मामले को अल्लाह पे छोड़ा हुआ था और अल्लाह ने उनको इंसाफ दिया और वो सुरखरू हुए। और वही सुरखरू नहीं हुए, पूरी पाकिस्तानी कौम सुरखरू हो गई। और मियाँ नवाज शरीफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाइज्जत तौर पे अल अजीज़िया रेफरेंस से बरी कर दिया। और ये इतनी खुशी की खबर है, ख़ासकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तमाम कारकुनान, अहदेदारान और ख़ासकर जो है मियाँ नवाज शरीफ और तमाम हमारे पार्टी के आला अहदेदारान मियाँ शहबाज शरीफ और मरियम नवाज और हमज़ा शहबाज शरीफ, सब के लिए जो है ये बहुत बड़ी खुशी की खबर है। और पाकिस्तान जो है वो इस खबर से तरक्की के रास्तों पे गामजन समझे हो गया। मियाँ नवाज शरीफ के रास्ते की तमाम रुकावटें दूर, और अल्लाह के फजलो करम से जिनने मामलात अर्श वाले पे छोड़े थे, फर्श वालों के उसका कुछ नहीं बिगाड़ सके। और अल्लाह के फजलो करम से वो झूठे मुकदमात जो थे वो साबित हो गए, कोई सबूत पेश नहीं कर सके। और आपको याद होगा कि 5 दिन पहले मैंने वीडियो बनाई थी और उसके अंदर ये वाज़ेह तौर पे कहा था कि मेरी सियासी सूझबूझ और मेरी सहाफ़ती सूझबूझ ये कहती है कि जो अगला हाई कोर्ट ने तारीख दी है, उस तारीख को मियाँ नवाज शरीफ अल्लाह के फजलो करम से बरी होंगे, क्योंकि उनके खिलाफ कोई सबूत है ही नहीं, पर कोई प्रूफ है ही नहीं। ये तो सारे झूठे मुकदमात बनाए गए थे और उन्हें टारगेट किया गया था इसलिए कि वो पाकिस्तान को एशिया का टाइगर बना रहे थे। और पाकिस्तान की तरक्की को रोकने के लिए पाकिस्तान के दुश्मनों ने ये साजिश की और उसके साजिश के जो एलाकार बने, आज वो मुकाफात अमल भुगत रहे हैं। वो दुनिया के सामने उनका किरदार है। और मियाँ नवाज शरीफ का किरदार भी जो है वो, और उनके काम जो हैं वो तरक्याती, वो सारे बोलते हैं मुंह से, किसी को कहने की ज़रूरत नहीं। पूरे पाकिस्तान में जो तरक्की के मंजिलें तय की हैं पाकिस्तान ने, वो मियाँ नवाज शरीफ की बदौलत हुई हैं। और आज जो है वो अल अजीज़िया रेफरेंस, जो कि आखिरी रेफरेंस था उनके खिलाफ, उससे भी वो बाइज्जत तौर पे बरी हो गए। और ये अदलिया का इंसाफ पे मुबनी फैसला है, हम इसको सराहते हैं। और अदलिया के फैसले को जो है वो पजीराई मिलेगी और पाकिस्तान की तरक्की के रास्ते खुल गए, क्योंकि आने वाले इंतखाबात में मियाँ नवाज शरीफ चौथी बार मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए इंतखाबात में उतरेंगे। और पार्टी भरपूर तरीके से इस वक्त सबसे मजबूत और स्ट्रॉन्ग पार्टी के अंदर जो जिन लोगों को MNA और MPS के टिकट दिए जा रहे हैं, वो सबसे मजबूत कैंडिडेट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से किसी जमात का कोई मुकाबला नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पहले भी भरपूर तरीके से पंजाब की नंबर 1 पार्टी है और सबसे ज़्यादा जो है वो सीटें जीतने वाली पार्टी है। और इसी तरह पूरे मुल्क के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग चारों सूबों में कामयाबी के झंडे गाड़ेगी। पूरी कौम को मुबारकबाद है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जापान के भी तमाम अहदेदारान को मुबारकबाद, कारकुनान को मुबारकबाद। ये खुशियों के दिन है, आप खुशियाँ मनाएं, अल्लाह के हजूर सरबसजूद हो, नवाफल अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपके रहनुमा को, आपके लीडर को सुरखरू किया और वो सच्चे साबित हुए हैं। इसे कहते हैं दूध का दूध और पानी का पानी। अल्लाह के फजलो करम से कौम को फिर एक बार मैं जो है वो मुबारकबाद देता हूँ मियाँ नवाज शरीफ के इस केस में
العزیزیہ ریفرنس میں سرخرو ہونے پر اور قوم کی عدلیہ نے اپنے اعتماد کو بحال کیا ہے، اور دن بدن عدلیہ پر اعتماد جو ہے وہ قوم کا بڑھتا جا رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں مزید پاکستان اور اس کی ترقی کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں وہ عدلیہ بھی دور کرے گی، اور پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت پاکستان مسلم لیگ نون میاں نواز شریف کی قیادت میں 2024 8 فروری کے انتخابات 2/3 اکثریت سے کامیاب ہو کے سامنے آئے گی اور حکومت بنائے گی، اور انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف چوتھی بار ملک کے وزیر اعظم بنیں گے۔ جو لوگ جو پیپل پارٹی کے بلاول بھٹو صاحب آج کل بڑے شور شرابے کر رہے ہیں، یہ جوان خون ہے، اس میں گرمی تو ہوتی ہے لیکن اس کے اپنے اسے کوئی اہمیت نہیں دے رہے۔ اس کے جو والد محترم وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کو سیاسی تجربہ نہیں ہے، ابھی اسے مزید جو ہے وہ اس میں کام کرنے کی، سیاست سیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو بھائی ہم تو جو ہیں وہ شیخ رشید عرف چیدہ ٹلی کی طرح اسے بلو رانی نہیں کہیں گے، لیکن یہ بلو رانی والے کردار ادا مت کریں۔ یہ پیپل پارٹی کے اس وقت جو چیئرمین ہیں وہ ایک قومی لیڈر بنے اور قوم کے فائدے کی باتیں سوچیں، وہ جو ہے وہ سیاسی ماحول کو جو ہے وہ ناجائز طریقے سے گرما گرم نہ کریں، وہ اپنی کارکردگی پر ووٹ لیں۔ وہ سندھ میں جو کیا ہے اس کا بویا ہوا وہ کاٹ رہے ہیں، اور آج سندھ کے اندر تمام چھوٹی جماعتیں بھی متحد ہو کے وہ الیکشن میں اتر رہی ہیں، اور وہاں بھی اس بار پیپل پارٹی کو وہ پذیرائی نہیں ملنی۔ یہ بات نوٹ کر لیں۔ اسی طرح جس طرح میں نے 5 دن پہلے کہا تھا کہ 12 جو دسمبر ہے اس کی تاریخ جو ہے ہائی کورٹ میں، وہ اس لیے ان نے جو ہے نیب کا جو احتساب عدالت تھی اس کا یہ فیصلہ نہیں مانا کہ میاں نواز شریف کو اس کیس کو ختم کر دیں اور ہم دوبارہ سے سنتے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، ہم پہلے دیکھیں گے۔ عدالت نے کہا کہ ہم دیکھیں گے کہ اس میں میاں نواز شریف کا کیس بنتا بھی ہے کہ نہیں۔ جج ارشد نے جو باتیں کی تھی کہ مجھے دباؤ کے تحت یہ فیصلہ کرایا گیا ہے، وہ ثابت ہو گیا ہے کہ کوئی ثبوت، کوئی پروف ان سے ثابت نہیں کر سکا کہ العزیزیہ کا ریفرنس درست تھا۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے میاں نواز شریف آج بری ہوئے اور اس سے سرخرو ہوئے، جو میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم سرخرو ہو گئی ہے، کیونکہ پاکستان کی قوم کے راستے میں جو رکاوٹیں تھیں، ان کی جو سوشل لائف تھی اس کو تباہ کیا گیا، مہنگائی کی گئی، اور ملک کے اندر جو ہے وہ بےروزگاری پھیلائی گئی، اور ملک کی ترقی کو روک کے بریکیں لگا دی گئیں۔ اب وہ بریکیں ٹوٹ گئیں۔ آج کے بعد ملک سمجھے کہ ترقی کے راستے پہ گامزن ہو گیا۔ انشاءاللہ تعالی آنے والا وقت جو ہے وہ پاکستانی قوم کے لیے ایک بہترین وقت آ رہا ہے، خوشحالی کا وقت آ رہا ہے، ترقی کا وقت آ رہا ہے۔ پاکستان جو ہے وہ ایشیا کا ٹائیگر بننے جا رہا ہے، معیشت کے لحاظ سے مضبوط ہونے جا رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی خوشیاں پھر آئیں گی، اس لیے سب اللہ کے حضور سربجود ہو، اور میاں نواز شریف اور ان کے تمام لیڈران کو، اور میاں شہباز شریف کو، حمزہ کو اور مریم کو پھر ایک بار پاکستان مسلم لیگ نون جاپان کی طرف سے بھی مبارکباد، اور اللہ کرے کہ بہت جلد جو بھی معاملات خراب ہوئے ہیں وہ سلجھ جائیں۔ میں آج اس خوشی کے موقع پہ یہ ضرور کہوں گا کہ ہمیں مضبوط سیاسی مخالفین جو ہیں وہ چاہیے، وہ انتخابات میں اتریں، کسی کے راستے میں رکاوٹ نہ ڈالی جائے، بلے والوں کو بھی بلہ دیا جائے اور بلے والوں کو بلے پہ انتخاب لڑنے دیا جائے۔ پتہ چل جائے گا کہ 8 فروری 2024 ہوتا کیا ہے، سورج کس کے جو ہے وہ طلوع کرتا ہے، کس کا نام جو ہے اور کس کے سر پہ ہما جو ہے وہ بیٹھتا ہے، اور ملک کا وزیر اعظم میاں نواز شریف جو کہ نوشتہ دیوار پوری قوم پڑھ رہی ہے کہ انہی کے سر پہ بیٹھنا ہے، اور میاں نواز شریف چوتھی بار پاکستان کے وزیر اعظم بن کے آئیں گے، اور قوم جو ہے
وہ ایک اچھے لیڈر سے دوبارہ ترقیاتی راستے کھلتے ہوئے دیکھ رہی ہے۔ اور انہی الفاظ سے میں اجازت چاہتا ہوں، اور سب سے پھر ایک بار ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے الحمدللہ چینل کو دیکھنے والوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ آپ بھی جو آج کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ اس کو ہمارے جو چینل ہے آواز حق جاپان ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔